अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, आप सभी का इस्तकबाल है, आप सभी का खैर मक़दम है इस यूट्यूब चैनल पे। प्यारे बच्चों, आज हम आपके दरमियान लेकर हाज़िर हुए हैं क्लास 12 का चैप्टर नंबर 27 यानी 27, सबक नंबर 27 लेकर आज आपके दरमियान हाज़िर हुए हैं। यानी कि माक़बल वाले सबक में हमने पढ़ा था मरसिया के बारे में पढ़ा था, फिर उसके बाद मीर अनीस साहब के बारे में पढ़ा था, ठीक है ना। तो हमने कहा था कि अगले वाले सबक में मरसिया को हम पढ़ेंगे, तो आपके खिदमत में हम लेकर हाज़िर हुए हैं मीर बब्बर अली अनीस साहब का लिखा हुआ मरसिया। तो चलिए शुरू करते हैं बिला ताख़ीर। कहते हैं, या रब चमने नज़म को गुलज़ार इरम कर। यहाँ पर एक बात मैं आपको बता देना चाहूँगा, शुरू ही में एक बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि देखिए, शायर लोग जो होते हैं उनकी ज़बानें जो होती है वो थोड़ी सी मुश्किलें होती हैं। क्या होती है? मुश्किलें हो जाती है, ठीक है ना। जैसे कि अगर कहीं पे वक्त के बारे में बताना हो, वक्त के बारे में, तो वो लोग वक्त लफ्ज़ वक्त का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि वहाँ पे वो हंगाम यानी कि वर्ड, जितना भारी भारी वर्ड हो जाए वो लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। और लफ्ज़ कुछ और होता है और उसका मतलब कुछ और होता है, समझ रहे ना। शायर लोगों की ये खुसूसियत होती है बाबू, इतना जान लीजिए। तो दूसरी बात ये है कि ये जो आपके दरमियान जो मरसिया है आमतन, ये तो समझ लीजिए 9 के ही बराबर पूछा जाता है एग्ज़ाम वगैरह के अंदर। हाँ, ये पूछा जाएगा कि आपके निसाब के अंदर जो मरसिया है तो उसका राइटर कौन है कि नहीं, ये पूछा जा सकता है, राइटर के बारे में पूछा सकता है उनकी ठीक। लेकिन इसमें से कोई ऐसा, इसमें का कोई ऐसा जुमला ना दे देगा और कहेगा कि इसकी तशरीह करे या इसका मतलब माना वाना बयान करे, इस तरह से नहीं देता है, समझ रहे हैं, ख़ासतौर से 12th वगैरह के अंदर। तो अब घबराइएगा नहीं, इसके अंदर बहुत सारे वर्ड ऐसे हैं जो जिसका कोई अल्फाज और मानी से कोई ताल्लुक़ दूर दूर तक नहीं है। बस इसको पढ़ लेना है, सबक में आया है तो पढ़ लेना है, 1 से 2 बार 3 बार 4 बार पढ़ लेंगे। और जो इधर वर्ड और माना जो दिया, ये अल्फाज और मानी जो दिया है, इसको याद करके तभी इसको पढ़ेंगे तो मज़ा आएगा पढ़ने में, समझ रहे ना। तो ये तो बातें थी शुरुआत की, तो बता दिया गया आपको। तो यहाँ पे भी बहुत सारे अल्फाज ऐसे इस्तेमाल किए हैं जो अल्फाज कुछ और है, उसका माना कुछ और है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, इत्मीनान से बेटर ही है। बस थोड़ा सा वक्त लेंगे आपका, इसमें ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे। ये वीडियो जो है यानी मरसिया वाला जो सबक है, बहुत जल्द इसको हम पढ़ा के फिर निकलेंगे, समझ रहे हैं ना। और एक और बात कि आपको अभी वीडियो अपलोड करने से पहले एक हम शॉर्ट वीडियो अपलोड कर देंगे, जिसमें एक टाइम टेबल फिक्स कर देते हैं और इंशाल्लाह उसी के एतबार से आपका रोज़ डेली सब आपको वीडियो पहुंचा दिया जाएगा, ठीक है ना। चूँकि अब ठंडी का वक्त है, ठंडी में लाइट बहुत कम, ठंडी का वक्त आ रहा है ना, लाइटें बहुत कम कटती है, जिसकी वजह से वाईफाई और इस तरह से पढ़ाना, सिस्टम वगैरह जो है पढ़ाना आसान होता है, ठीक है ना। तो अब वक्त भी कम रह गया है, आपकी घबराहट भी बहुत ज़्यादा हो रही है, चूँकि ये किताब तो खैर देखिए थोड़ा सा और बचा हुआ है कि नहीं। हमको लगता है 10 दिन लगातार पढ़ा दिया जाए तो ख़त्म हो जाएगा, लगातार कंटिन्यू, ठीक। ये हफ्ता अगर कंटिन्यू पढ़ा दिया जाएगा ना, तो आप अगले हफ्ते में मिठाई खिला दीजिएगा ना, समझ रहे हैं ना। तो ये किताबें मुकम्मल हो जाएगी, उसके बाद चलेगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, फिर कवायद चलेगा, धूम धड़ाम से चलेगा। तो देखिए कैसे तैयारी नहीं होती है भाई, तैयारी नहीं होगी तो कुछ ही होगा, है कि नहीं। जब किताब से पूछेगा तो हम किताब तो पढ़े हैं। एक लड़की है इस चैनल पे पढ़ती है, शायद कि उसका नाम सहीना खातून है कि नहीं। काफ़ी खुशी होती है उस बच्ची का मेहनत और लगन को देखकर, काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है कि भाई बच्चे अगर इस लगन से और इस एतबार से अगर पढ़ें, तो कहा जाए कि ज़िंदगी में कितना हो बड़ा उसका गोल क्यों ना हो, उसको पाना उस बच्चे के लिए बिल्कुल
एक चींटी को मसलने के बराबर होगा। समझ रहे ना? चूँकि लगन और मेहनत ही आपको बता देता है कि आप सफल होंगे या नहीं होंगे। समझ रहे ना? तो चूँकि जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं तो पढ़िए और अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला सबको कामयाब बनाए, है कि नहीं? तो चलिए शुरू करते हैं, पढ़ते हैं, पढ़ लेते हैं। बस लगता है 10 से 12 मिनट में ही क्लोज हो जाएगा ये सबक। जल्दी हम निकलेंगे, समझ रहे हैं ना? चूँकि इसमें ज़्यादा तफसील वगैरह करना नहीं है, चूँकि जो चीज़ें सरसरी तौर पर समझते हुए हम बढ़ेंगे। कहते हैं, या रब चमने नज़म को गुलजार इरम कर, ए अब्रे करम खुश्क ज़िरात पे करम कर। तो फैज़ का मबदा है तवज्जो कोई दम कर, गुमनाम को एजाज़ बयानों में रकम कर। जब तक ये चमक महर के परतू से न जाए, अक़ली में सुखन मेरे कलम रो से न जाए। यहाँ देखिए बाबू, इस मिसरे के अंदर मीर बब्बर अली अनीस ने अल्लाह ताला को ख़िताब करके ये अल्फाज, ये जुमले इस्तेमाल किए हैं कि चमनी नज़म जो है, यानी नज़म का जो दुनिया है उसको तुम क्या कर दें, जन्नत का एक बाग बना दें। और ए अब्रे करम मतलब बादल के बारे में कहा कि ज़िरात यानी खेती पे तू क्या कर, रहम कर, और खुश्क ज़िरात पर करम कर, ताकि वो ज़िरात यानी खेती वगैरह जो लहलहा उठे और उससे फिर लोगों का फ़ायदा पहुँचे। ठीक है ना? तो फैज़ का मबदा यानी कहते हैं अल्लाह को कहा कि तो फैज़ का मबदा है सरचश्मा, यानी कि रहमत हर चीज़ तेरी जानिब से होती है, एक तवज्जो तो कर दें, और जो गुमनाम है तो उसको उसको बयान कर दें। और जब तक ये चमक महर के परतू से ना जाए, परतू के माना क्या होता है बाबू? परतू के माना क्या होता है? रोशनी, अक्स। समझ रहे हैं ना? जब तक ये चमक महर के परतू से, महर के माना भी क्या होता है? सूरज। ठीक है ना? तो जब तक ये चमक महर के परतू से न जाए, अक़ली में सुखन मेरे कलम रो से न जाए, यानी कि मेरे कलम से लिखने की ताकत जो है तब तक न जाएगी। ठीक है ना? इस बाग में चश्मे हैं तेरे फैज़ के जारी, चश्मे हैं तेरे फैज़ की जारी, बुलबुल की ज़बां पर है तेरी शुक्रगुजारी। हर नख्ल बरोमंद है या हज़रत बारी, फल हमको भी मिल जाए रियाज़त का हमारी। वह गुल हो इनायत चमने तबक निकों को, बुलबुल भी सूंघा न हो जिन फूलों की बू को। यानी यहाँ पर ये पूरे मिसरे में ये कहना चाहते हैं कि इस बाग में जो चश्मे है ना, जो चश्मा जो बह रहा है वो तेरी फैज़ के बदौलत है, तेरे फैज़ से ही जारी है। और बुलबुल की ज़बान पर जो तेरी शुक्रगुजारी है, और जो फलदार दरख्त है तो जिस तरह से उसको तू फलदार बना दिया, इसी तरह हमारी मेहनत को भी तू फल दे दे। ठीक है ना? और क्या कहते हैं, कह रहे हैं कि मैं वो गुल हूँ इनायत यानी मेहरबानी का, चमन तबो नेकों को, यानी कि जिन्हें बुलबुल भी ना सूंघा हो जिन फूलों की बू को, यानी कि मैं वो फूल हूँ जिन्हें बुलबुल भी न सूंघा हो। समझ रहे ना? बुलबुल भी उसकी महक तक को भी न सूंघा हो। मैं वो फूल हूँ, मैं वो गुल हूँ। गुल के माना क्या होता है? फूल होता है। ठीक है ना? आगे बढ़े। कहते हैं, तारीफ में चश्मे को समुंदर से मिला दूँ, कतरे जो दूँ आब तो गौहर से मिला दूँ, सर्रे की चमक महरे मुनव्वर से मिला दूँ, खारों को नज़ाकत में गुले तर से मिला दूँ, गुलदस्ते माना को नए ढंग से बांधूँ, एक फूल का मजमू हो तो 100 रंग से बांधो। यहाँ पे देखिए क्या कहा कि तारीफ़ के चश्मे को समुंदर से मिला दूँ। ये कहते हैं कि अगर तारीफ़ करने पे आ जाऊँ ना, तो चश्मा यानी कि उबलता हुआ पानी, समझ रहे हैं? यानी थोड़ी सी चीज़ को अगर आ जाऊँ तो मैं समुंदर से मिला सकता हूँ। समझ रहे हैं ना? ज़र्रे की चमक, यानी कि एक बिल्कुल ज़र्रा की चमक, महर मुनव्वर, यानी कि महर मुनव्वर किसे कहते हैं? रोशन आफ्ताब। ठीक है ना? तो यानी ज़र्रे की चमक को वो रोशन आफ्ताब से मैं मिला दूँ। ठीक है ना? खाकों को नज़ाकत गुल तर से मिला दूँ, गुलदस्ते माना को, यानी कि गुलदस्ते माना को नए ढंग से बांधो, एक फूल का मजमू हो तो 100 रंग से बांधो। ठीक है ना? यानी एक फूल का अगर रंग है तो उसको 100 रंग से मैं क्या कर दूं? सजा दूं, उसको बांध दूं। समझ रहे हैं? आगे बढ़ते हैं। कहा, गर बज़्म की जानिब हो तवज्जो दमे तहरीक, खींच जाए अभी गुलशन फिरदौस की तस्वीर, देखे न कभी सोबत अंजुम फलके पीर,
ہو جائے ہوا بزم سلیمہ کی بھی توقیر، یوں تختی حسینان معنی اتر آئے، ہر چشم کو پریوں کا اکھاڑا نظر آئے۔ کیا کہا کہ اگر تیری توجہ مرکوز ہو تو پھر کیا ہوگا، گلشن فردوس کی تصویریں سامنے آ جائیں گی۔ آ رہی بات سمجھ میں؟ دیکھے نہ کبھی صحبت انجمن، انجمن کے معنی کیا، ستارہ فلک کے پیر، یعنی کہ آسمان جو کبھی بھی اس ستارے کو کبھی نہ دیکھے، اگر تیری توجہ اگر ادھر ہو جائے تو پھر کیا ہے، گلشن فردوس کی تصویریں بھی آ سکتی ہے۔ مطلب یہ کہہ لیجئے تیری توجہ اگر ادھر مل جائے تو زندگی کیا ہو سکتی ہے، بہتر سے بہتر ہو سکتی ہے، بن سکتی ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ اس کے بعد کہا اگلا مصرع میں دیکھیے، کہتے ہیں تائید کا ہنگام ہے یا حیدر صفدر، امداد تیرا کام ہے یا حیدر صفدر، تو صاحب اکرام ہے یا حیدر صفدر، تیرا ہی کرم عام ہے یا حیدر صفدر۔ کیا ہے، تنہا تیرے اقبال سے شمشیر وقف ہوں، سب ایک طرف جمع ہے میں ایک طرف ہوں۔ یہاں کیا کہتے ہیں، تائید کا ہنگام ہے، ہنگام کا معنی کیا ہوتا ہے، وقت ہے، یا حیدر صفدر، یا حیدر صفدر، امداد تیرا کام ہے، یعنی مدد کرنا تیرا کام ہے کہ نہیں؟ تو مدد کرنا تیرا کام ہے یا حیدر صفدر، تو صاحب اکرام ہے، تو عزت والا ہے نا، یا حیدر تیرا ہی کرم عام ہے، یعنی کہ تیرا ہی کرم لوگوں پہ ہے، تیرا ہی رحم لوگوں پہ ہے کہ نہیں؟ تنہا تیرے اقبال سے شمشیر وقف ہوں، یعنی تلوار لیے کھڑا ہوں، اکیلا تیرے ہی سہارے سب ایک طرف ہے، اور میں کیا ہوں، اکیلا ہوں، میں ایک طرف ہوں۔ سمجھ رہے ہیں؟ اور اگر تیرا کرم ہوا، تیرا رحم ہوا تو پھر سب ایک طرف ہو اور میں ایک طرف، تو پھر بھی ہماری گاڑی نکلتی چلی جائے گی، ہم فتح حاصل کرتے چلے جائیں گے۔ سمجھ رہے ہیں؟ آگے بڑھتے ہیں۔ ناقدر یہ عالم کی شکایت نہیں مولا، کچھ دفتر باطل کی حقیقت نہیں مولا، باہم گل و بلبل میں محبت نہیں مولا، میں کیا ہوں کس روح کو راحت نہیں مولا، عالم ہے مقدر کوئی دل صاف نہیں، اس عہد میں سب کچھ ہے پر انصاف نہیں۔ کیا کہا کہ دنیا کے اندر سب چیز تو موجود ہے، انسان ہر چیز موجود ہے، کسی کا دل صاف نہیں ہے۔ سمجھ رہے نا، انصاف کہیں بھی نہیں ہے۔ بس اس مصرے میں ایک ہی بات کہی ہے۔ آگے کہتے ہیں نیک و بد عالم میں تعامل نہیں کرتے، عارف کبھی اتنا بھی تجاہل نہیں کرتے، کھاروں کے لیے رخ طرف گل نہیں کرتے، تعریف خوش الہانی بلبل نہیں کرتے، خاموش ہے گوشے دل چور ہوئے ہیں، اشکوں کے ٹپک پڑنے سے مجبور ہوئے ہیں۔ کیا کہا، نیک و بد عالم ہے، تعامل نہیں کرتے، یعنی غور و فکر نہیں کرتے۔ جو نیک و بد عالم ہے نا، عالم میں، نیک و بد عالم میں غور و فکر نہیں کر، عارف کبھی اتنا تجاہل نہیں کرتے، یعنی جو اللہ والے لوگ ہوتے ہیں نا، کبھی وہ جاہلیت والا اس طرح کا کام نہیں کرتے ہیں۔ خاروں کے لیے رخ طرف گل نہیں کرتے، یعنی کہ کانٹوں کے لیے کیا ہے کہ بھائی کانٹوں کے لیے کانٹوں کا رخ جو ہے وہ پھول کی طرح کبھی بھی نہیں کرتے، اور تعریف خوش الہانی بلبل نہیں کرتے، یعنی بلبل کی الہانی جو خوش اس کی تعریفیں ہیں وہ کبھی بیان نہیں کرتے ہیں، خاموش رہتے ہیں، دل چور ہوتے ہیں، لیکن کیا کہا، اشکوں کے ٹپک پڑنے سے مجبور ہوئے ہیں۔ مطلب یہ کہ ان کا دل جو ہے وہ چور تو ہوا ہے، سمجھ رہے نا، اور اشکوں یعنی کہ دل ٹوٹا تو انہیں یہ فیلنگ اور یہ محسوس ہوتا ہے کہ اب ایسا ہوگا کہ آنکھوں سے آنسو کیا ہو جائیں گے، ٹپک جائیں گے، یعنی کہ اب کتاب ٹپکنے پہ کیا ہو جائے، مجبور ہو جائے۔ سمجھ رہے ہیں؟ الماس سے بہتر، دیکھیے آگے کہتے ہیں الماس سے بہتر یہ سمجھتے ہیں حذف کو، در کو تو گھٹاتے ہیں بڑھاتے ہیں صدف کو، اندھیر یہ ہے چاند بتاتے ہیں کلف کو، کھو دیتے ہیں شیشے کے لیے در نجف کو، ضائع ہیں در و لال بدخشہ وادن کے، مٹی میں ملاتے ہیں جواہر سخن کو۔ یہاں پر یہ بتایا ہے، اس مصرے میں یہ بتانا چاہتے ہیں الماس کا معنی کیا ہے۔ پہلے آپ یہ سمجھیں، ہیرا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے بابو، ہیرا، یعنی ہیرا سے بہتر یہ لو حذف یعنی خزف، کیا ہوتا ہے بابو، خزف، یہ اس کو ٹھیکرا، یعنی کہ کہنے کا ارتھ یہ ہے کہ لوگ ایسے ہیں جو اچھی چیز کو بری چیزوں کے مقابلے میں کیا دیتے ہیں، اس کو کمتر سمجھتے ہیں، یعنی جو اچھی چیزیں ہوتی ہے نا اس کو یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں بری ہے، اور جو بری چیز ہے اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ اچھی ہے۔ سمجھ رہے نا،
تو اس طرح سے یہ لوگ کیا ہے لال موتی مطلب موتی اور اسی طریقے سے جو قیمتی جو چیزیں ہوتی ہے اس کو ملا دیتے ہیں، اسی کا مٹی میں ملاتے ہیں جواہر کو سوکھنے کے، یعنی کہ جوہر جو ہے جو بعد کے جو جوہرات ہیں اور جن کے اندر یہ ساری چیزوں کی تمیز نہیں ہوتی ہے، وہ اچھی چیز کو کیا کر دیتے ہیں مٹی میں ملا دیتے ہیں، سمجھ رہے نا اسی چیز کو، یعنی پورے کا مطلب یہی رہا کہا، سمجھ رہے نا کوئی بڑی چیز نہیں ہے، الماس میں نہیں کیا ہوتا ہے بھائی ہیرا اور حذف کیا وہاں پہ خزف کے معنی کیا ہوتا ہے بابو ٹھیکرا، تو ایک یہ لوگ کہتے ہیں کہ ٹھیکرا بہتر ہے الماس سے، تو بھائی یہ جو ہوتا ہے نا وہ گوبر وغیرہ کا جو بنایا جاتا ہے نا یہ کیسے ہیرا سے بہتر ہو سکتا ہے، یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے، سمجھ رہے نا، تو اسی وجہ سے کیا ہوتا ہے لوگ اچھی چیزوں کو گنوا دیتے ہیں اور بری چیزوں کو پھر اپنا لیتے ہیں، پھر جا کر کیا ہوتا ہے اس سے تکلیفیں اور پریشانیاں ہوتی ہیں، سمجھ رہے نا، اسی کو لاسٹ میں یہ کہا مٹی میں ملاتے ہیں جواہر کو سوکھنے کے، یعنی کہ جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں اس کو مٹی میں ملا دیتے ہیں، جو اچھی باتیں ہوتی ہیں اس کو ختم کر دیتے ہیں اور پھر جو اچھی باتیں نہیں ہوتی ہیں اس کے اوپر چل پڑتے ہیں، ٹھیک، آگے بڑھے کیا کہتے ہیں، چلیے کیا ہو گئے وہ جو ہریان سخن ایک بار ہر وقت جو اس جنس کے رہتے تھے طلبگار، اب ہے کہ کوئی طالب نہ شناسا نہ خریدار، مطلب کوئی نہیں ہے کون دکھائے کسے یہ گوہر شہوار، کس وقت یہاں چھوڑ کے ملک عدم آئے، جب اٹھ گئے بازار سے گاہک تو ہم آئے، کیا بات ہے کہ نہیں، یعنی یہ کہتے ہیں اب کون ہے کہ ہم کس کو دکھائیں، مطلب لوگ ہے کہ نہیں، اب پہچاننے والے کوئی ہے نہیں، اب اس کے کوئی خریدار ہے نہیں، سمجھ رہے ہیں نا، کوئی طالب نہیں ہے، کوئی طلبگار نہیں ہے، کوئی خریدار نہیں ہے، کوئی پہچاننے والا نہیں ہے، کون ہے کس کو دکھایا جائے یہ گوہر یہ سونا یہ چاندی یہ ہیرا یہ موتی کس کو دکھایا جائے، جس وقت ملک عدم آئے، مطلب جب چھوڑ کر ہم آئے بازار میں، تو جب اٹھ گئے بازار سے گاہک تو ہم آئے، یعنی جب لوگ چلے گئے بازار سے نا تب ہم یہاں پر آئے ہیں، سمجھ رہے نا، کہنے کا ارتھ یہ ہے کہ جب اچھی چیزیں ختم ہو گئی پھر اس کے بعد پھر ہماری یہ وجود اور ہمارا آنا ہوا، سمجھ رہے نا، یہ کہنے کا ارتھ ہے، آگے بڑھیں، آگے کہتے ہیں بابو خواہاں نہیں یاقوت سخن کا کوئی گو آج، ہے آپ کی سرکار تو یا صاحب معراج، ٹھیک، یہاں پہ تعریفی والا جملہ کہتے ہیں، اے باعث ایجاد جہاں خلق کے سرتاج، مطلب مخلوق کے سرتاج، ہو جائے گا دم بھر میں غنی بندے محتاج، امید اسی گھر کی وسیلہ اسی گھر کا، دولت یہی میری یہی تو شاہ سفر کا، یعنی کہا کہ تیرا ایک نظر اگر اس بندے کی طرف ہو جائے تو پھر کیا ہوگا، وہ بالکل محتاج جو ہے وہ محتاج سے غنی ہو جائے گا، مالدار ہو جائے گا، اور تیرا کچھ نہیں ہوگا، اور تو ہی ہے معراج کا بھی، معراج والا بھی تو ہی ہے، اور لوگوں کا سردار تو ہی ہے، اور پھر لوگوں کو پیدا کرنے والا تو ہی ہے، اور ہمیں امید جو ہے اسی گھر سے، یعنی تیرے ہی سے ہمیں امید ہے، اور آپ ہی سے ہمیں امید ہے، آپ ہی سے ہمیں یقین ہے کہ آپ ہی ہمیں جو چاہیں وہ بنا سکتے ہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور یہی ہمارا دولت بھی ہے، اور یہی ہمارا سفر کا راہ زیادہ راہ بھی ہے، مطلب سامان وغیرہ بھی ہے، آ رہے ہیں سمجھ رہے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں تھا جوش کچھ ایسا ہی جو دعویٰ کیا میں نے، خود سر بگربا ہوا ہوں کہ یہ کیا کیا میں نے، ایک قطرے ناچیز کو دریا کیا میں نے، تقصیر بحل کیجئے بھیجا کیا میں نے، ہاں سچ ہے کہ اتنی بھی تعلی نہ روا تھی، مولا یہ کلیجے کے ففولوں کی دوا نہ تھی، مجرم ہوں کبھی ایسی خطا نہیں کی میں نے، بھولے سے آپ اپنی ثنا کی نہیں میں نے، دل سے کبھی مدح عمرہ کی نہیں میں نے، تقلید کلام جوہلا کی نہیں میں نے، نازا ہوں محبت امام ازلی کی، ساری یہ تعلی حمایت پہ علی کی، سمجھ رہے نا، مطلب حضرت علی کی طرف بھی نسبت کر کے کہتے ہیں کہ یہ ساری کی ساری تعلی جو ہے یہ کن کی ہے، حمایت جو ہے اور یہ جو حضرت علی ہی کی ہے، اور میں مجرم ہوں میری خطاؤں کو معاف کر دیجئے، ٹھیک ہے نا، اور اس سے مطلب میں نے اپنی تعریف کی نہیں، ہو گیا، اور دل سے کہتے ہیں کہ کبھی ہم نے عمرہ کی تعریف نہیں کی، اور جاہلوں کے کلام کی ہم نے تقلید نہیں کی، اور ناز جو ہے وہ آپ ہی کی محبت پہ ناز ہے،
اور ساری تعلیق جو ہے وہ آپ ہی پہ ہے، سمجھ رہے نا؟ تو ہم سے جو غلطی ہو گئی ہے ہمیں کیا کر دیں، معاف کر دیں۔ اس طرح سے آخر والے جملے میں حضرت علی کی طرف بھی اشارہ کون میر ببر علی انیس کرتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ رہا یہاں تک مرثیہ جو آپ کے نصاب کے اندر بیان کیا گیا، کوئی بڑی چیز نہیں ہے، بس اس کو 1 سے 2 بار پڑھ لیں گے، نصاب کے اندر ہے تو پڑھ لیجئے گا، ٹھیک ہے نا؟ مطلب سمجھ میں آئے تو ٹھیک ہے، نہیں سمجھ میں آئے تو آگے کے لیے چھوڑ دیجیے، کوئی دقت کی بات نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ کوئی ایسی بھی کوئی چیز نہیں ہے جس کو نہ سمجھے تو پھر کچھ نہ ہوگا۔ آ رہی بات سمجھ میں؟ آپ نے نام سنا ہوگا، پتہ نہیں سنے کہ نہیں سنا، مولانا اشرف علی تھانوی، بہت بڑے یہ تھے، محقق بھی تھے، بہت بڑے اللہ کے ولی بھی تھے۔ قرآن وغیرہ کی تفسیر وغیرہ پڑھیے گا نا تو وہی لکھے ہیں، جیسے کہ ترجمہ کی کتابیں، تفسیر کی کتابیں اور بہت ساری کتابیں لکھی مولانا اشرف علی تھانوی۔ وہ کہتے ہیں جو چیزیں فی الحال وقت کلاس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اس وقت آپ کی سمجھنے کی نہیں ہوتی ہیں، آگے کے لیے اس کو ٹال دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور جو چیزیں سمجھ میں آئے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بس 1 سے 2 بار 3 بار پڑھیں، سمجھ میں آئے تو اچھی بات، نہیں سمجھ میں آئے تو اور اچھی بات ہے، سمجھ رہے ہیں؟ آگے بڑھیں، چلیے تو ٹھیک ہے، پھر ملیں گے اگلے والے سبق میں، خدا حافظ۔